अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाजरीन, एक पेज का तस्करा है, एक पेज की बात अमूमन सियासत में होती रहती है, लेकिन इस मरतबा हम एक पेज की बात करेंगे कराची के मसले पर। शहर कायद का जो मसला है, खास तौर पर मानसून की हालिया बारिशों के बाद से हम देखते हैं कि जिस तरह की तबाही हुई है, जिस तरह से निजाम दरहम बरहम हुआ है, हर तरफ से अब उसके ऊपर अटेंशन आ रही है। लेकिन एक बात का तस्करा करना जरूरी होगा, क्योंकि शहर कायद सबसे बड़ा मेट्रोपॉलिटन शहर है पूरे पाकिस्तान का, तो लिहाजा यहाँ पर मीडिया की एक नेचुरली स्पीकिंग एक अटेंशन भी ज्यादा है, यहाँ पर फोकस भी ज्यादा है। लेकिन अगर मानसून की हालिया बारिशों की बात करें तो इस किस्म की ही सिमिलर जो सूरत हाल है, और खास तौर पर सैलाबी जो ऊंचे दर्जे के सैलाब आ रहे हैं, ये तमाम सूरत हाल मुल्क भर में इस वक्त मौजूद है। खैर, कराची के बारे में नाज़रीन बात करते हुए इन स्पेसिफिक अब इस हवाले से ट्रांसफॉर्मेशन प्लान की जानिब जाया जा रहा है। तमाम जो तवज्जो है यहाँ पर मरकूज है। 2 रोजा दौरे पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी कराची पहुंचे, और जो बात की गई है वो यही है कि अब इसमें कोई भी मेरा तेरा नहीं होगा। इसमें कोई ये चीज नहीं देखी जाएगी कि जी क्या किसके डोमेन में चीज आती है, लेकिन तमाम स्टेक होल्डर्स इस पे मिलकर काम करेंगे, ख्वाह रियासती इदारे हों या जो सियासी लीडरशिप है, यानी कि खास तौर पर जो पीपल्स पार्टी और पीटीआई की लीडरशिप है वो भी इस पे अब एक पेज पर है। पीपल्स पार्टी सूबाई हुकूमत देख रहे हैं, पीटीआई के पास क्योंकि वफाकी हुकूमत है। अब हम देखते हैं बहुत सारे इख्तिलाफात और डिफरेंसेस के बावजूद शहर कायद पे ऐसा लगता है कि इतनी बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो हो गई है कि अलावा इसके कि तमाम स्टेक होल्डर्स, तमाम क़यादत मिलकर काम करे, इसके अलावा कोई और हल इस मसले का नजर नहीं आता। जो इंटेंसिटी है, एग्रीवेशन है मसला कराची की या शहर कायद की, वो अपनी जगह मौजूद है, क्योंकि अनएक्सपेक्टेडली ज्यादा बारिशें इस दफा इस मरतबा के मानसून में हुई हैं। लेकिन इसमें भी कोई शुबा नहीं कि हर दफा जब भी बारिशों का सिलसिला शहर कायद में होता है, इसी तरह से निजामे जिंदगी दरहम बरहम हो जाता है, और इसी तरह से जो हल्की बारिश भी होती है या जो मानसून का रिलेटिवली माइल्ड स्पेल भी होता है, वो भी बर्दाश्त करने की सकत शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर में तो नहीं है। क्या इन मामलात में बेहतरी होगी, और क्या वाकई जो कौमी इदारे हैं, क्योंकि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का भी फोकस है, सुप्रीम कोर्ट के भी डायरेक्टिव्स मौजूद हैं शहर कायद को लेकर, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जाती तौर पे हमेशा इंटरेस्ट दिखाते रहे हैं शहर कायद की सूरत हाल को लेकर, तो क्या ये तमाम रियासती इदारे मिलकर इस सिचुएशन को अब काबू कर पाएंगे? ये पहला हमारा मौजू है जो कि हम टेबल करेंगे, और फिर दूसरे और तीसरे मौजू की तरफ भी हम आएंगे अपने मौजूद पैनलिस्ट के साथ। बट टू स्टार्ट ऑफ विद द फर्स्ट टॉपिक फर्स्ट, पहले मैं तारुफ करा दूं जो हमारे पास गेस्ट पैनल इस वक्त मौजूद है। बड़ा सीनियर गेस्ट पैनल, डेकोरेटेड गेस्ट पैनल मेरे साथ अभी तशरीफ फरमाएं। जनाब साबिर बलोच साहब नाजरीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के आप स्टॉलवर्ट हैं, सीनियर रहनुमा हैं अपनी जमात से, और अपोजिशन का मौक़िफ़ इन तमाम अमूर पे हमारे साथ रखेंगे साबिक डिप्यूटी चेयरमैन भी सेनेट के। बहुत शुक्रिया साबिर साहब, आपने वक्त निकाला हमारे लिए, बजरिया स्काइप आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बैरिस्टर सैयद अली जफर साहब नाजरीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करते हुए, सीनियर रहनुमा आप और साबिक वफाकी वजीर। बैरिस्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर ग्रेशियस प्रेजेंस, आपने वाया फोन हमारे लिए वक्त निकाला है। और नाजरीन, मोहसिन बेग साहब अपने तज्जिए तबसरे के लिए हमारे साथ तशरीफ फरमा है, आपने हमें वाया स्काइप ज्वाइन किया है, सीनियर सहाफ़ी हैं, और आपका भी जो सहाफ़ती तजुर्बा और तज्जिया तबसरा है, इन तमाम अमूर पे हम इससे रहनुमाई हासिल करेंगे। वेलकम मोहसिन साहब वंस अगेन। पहले मौजू पे नाजरीन आते हुए साबिर साहब से पहले बात का आगाज कर लेते हैं, क्योंकि शहर कायद का मसला है, कराची का सवाल है, और सिंध हुकूमत पहला जो जिसे कहते हैं स्टेक होल्डर बतौर सूबाई हुकूमत इस पूरे मसले में है। साबिर साहब फरमाइएगा, कोई बेहतरी की गुंजाइश या उम्मीद रखी जाए? अच्छी बात खैर ये नजर आती है कि तमाम तर इख्तिलाफात पीटीआई और पीपल्स पार्टी में होने के बावजूद भी अब बेसिक अंडरस्टैंडिंग इतनी तो समझ आ रही है किसी भी लेमैन को भी कि आप दोनों इस बात पे मुत्तफिक हैं कि इकट्ठे मिलकर ही काम करना है, अलहदा अलहदा काम नहीं होगा, और कौमी इदारे भी आपके साथ अब शरीक हो गए इस पूरी काविश में। साबिर साहब देखिए बीबी, बात यह है कि ये बात रिस्पॉन्सिबिलिटी की है। लोग आपको वोट करते हैं, लोग आपको हुकूमत में लाते हैं इसलिए कि उनकी खिदमत की जाए, और उनके शहरों में, इलाकों में, देहातों में, हर जगह उनके जो मसाइल हैं, हर किस्म के जो सिविक प्रॉब्लम्स हैं, उनको हल किया जाए। असल में प्रॉब्लम बेसिकली ये है कि देखो, एक पेज पे होना या इकट्ठे होने की बात नहीं है, बात एक दूसरे को डोमिनेट करने की यहाँ पर है। हर तरफ सियासत की सियासत चल रही है।
फेडरल गवर्नमेंट की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं वो भी अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छी तरीके से नहीं निभा रहे। अच्छा, दूसरी तरफ स्टेट गवर्नमेंट को प्रॉब्ली फेडरल गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज नहीं कर रही, और जब तक कि ये रिकॉग्निशन नहीं होगी, जब तक कि वो दिल से इस बात को तस्लीम नहीं करेंगे कि वहां पर एक सूबाई हुकूमत एग्जिस्ट करती है जो पीटीआई की नहीं है, तो इसके बगैर जो काम नहीं चलेगा। अभी आप देखें, यानी कराची में जो ये वाकया आपने अभी जो बारिशों में हुआ है, यानी जिंदगी किस तरह तल्ख थी लोगों की, किस अदाब में, किस तकलीफ में, बिजली नहीं, रोडों पे पानी, लोगों के घरों में पानी जा रही है, गैस नहीं है, अच्छा बीमारियां, मैं क्या बताऊं अब आपको। लेकिन बात जिम्मेदार कलेक्टिवली सब हैं एक लिहाज से, लेकिन सबसे बड़ा जो जिम्मेदार मैं ठहराता हूं वो फेडरल गवर्नमेंट की है और आपके सिटी गवर्नमेंट। देखो, सिटी गवर्नमेंट का काम यह है कि ये कहना कि जी मेयर कहती थी कि मुझे वसाइल नहीं है, मुझे जो है ना फंड नहीं दिए जा रहे। भाई 12-12 गाड़ियां आप अपने घर पे रखते हो, 20-20 लोगों की नौकरों की फौज आपने वहां पे लगा रखी है। अच्छा, आप बड़े बादशाहों की तरह दफ्तर जाते हो, बादशाहों की तरह से वापस आते हो, आपके पास कराची शहर में नहीं, लेकिन देखिए साहब गुजारिश ये है कि पीपल्स पार्टी ज्यादा, ये तो नहीं हो सकता ना कि बिल्कुल सूबाई हुकूमत पे कोई बात ही ना आयद की जाए या कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी सूबाई हुकूमत पे फिक्स ही ना की जाए सिरे से। ये तो सर मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि वैसे भी बल्दियाती हुकूमत तो अपना टेन्योर भी अब पूरा कर चुकी है, वो तो खत्म हो गया है मामला। अब तो नए इलेक्शन होंगे तो देखा जाएगा। खत्म होगी, 2 दिन में खत्म हो गई है ना, उसका तो इन बारिशों के बाद कहीं और खत्म हो गई है। लेकिन मैं आपसे जो करना चाहता हूँ वो ये है कि देखो, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, फेडरल गवर्नमेंट की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। अच्छा, और ये पैसे अगर खजानों में है तो ये पैसे किसी की जाती जागीर नहीं है, ये लोगों पे खर्च करने वाली बात है। दिस इज द जॉब ऑफ द प्रोविंशियल गवर्नमेंट कि वो फेडरल गवर्नमेंट से डिमांड करे और उनसे फंड लेके खर्च करे। लेकिन हुकूमत जो है ना, आप देखें कि ये कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट है या ये कोई पॉलिटिकल बात है या ये कोई मंतक और अकल की बात है कि जी हमारे पास अगर पैसे हों भी तो हम आपको नहीं देंगे। ये क्या कोई यानी पैसे सिरे से है ही नहीं। आप ये कह रहे हैं वफाक ने अभी भी अपनी कमिटमेंट सूबे की तरफ पूरी नहीं की है, आपका ये आप फरमा रहे हैं, लेकिन रियासती इदारों के बगैर ये मुमकिन नहीं था, इस पे भी आप क्लियर हैं, राइट? डेफिनेटली। देखो, रियासती इदारे इंस्टीट्यूशन बनेंगे, फेडरल गवर्नमेंट की इंस्टीट्यूशन है, आपके सिटी गवर्नमेंट की इंस्टीट्यूशन है, सूबाई हुकूमत के अदारे हैं। और कराची में फिर आप देखें ना, मैं आपको जो बुनियादी बात ये कर रहा हूँ कि अब आप देखो, डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी है कि जो इसके बाद बहुत सख्त मुतासर हुआ, आपका क्रिफ्टन का इलाका बहुत मुतासर हुआ, ये दोनों इलाके कैंटोनमेंट बोर्ड के अंडर में आते हैं और कैंटोनमेंट बोर्ड फेडरल गवर्नमेंट के अंडर, हाँ, राइट, आपके डिफेंस के अंडर में है। वहाँ पर फौजी लोग हैं, उनको चाहिए था वो बिल्कुल सर, मैं बिल्कुल आपसे 100% मुत्तफिक हूँ कि सीबीसी और डीएचए ये इदारे बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, ये एडमिनिस्ट्रेशन सूबे के अंडर नहीं, लेकिन दीगर भी तो इदारे हैं ना सर कराची में। लेकिन आपने बिल्कुल, आपका ये ख्याल है कि रियासती इदारे इसमें जरूरी हैं, उनकी शराकतदारी के बगैर मुमकिन नहीं। बैरिस्टर साहब की तरफ जरा मैं जाऊं और उनसे मैं आप ही के गिलों से मैं जरा आगाज करूं। बैरिस्टर साहब आप फरमाइएगा, ये अभी साबिर साहब ने अभी भी ये गिला किया है, ऑल्दो ये कि बहुत आइस मेल्टिंग हुई है वफाकी और सूबाई हुकूमतों के दरमियान, लेकिन अभी भी वो ये गिला करते हुए नजर आ रहे हैं कि वफाक ने फाइनेंशियल कमिटमेंट्स पूरी नहीं की हैं, तो वो फिर आगे से पीएससी कैसे करें या वो बल्दियाती हुकूमत को फिर कैसे एम्पावर करें पीपल्स पार्टी। एक तो इस पे फरमाइएगा। और रियासती इदारे बड़ा फोकस रखते हुए नजर आते हैं कराची पे, सुप्रीम कोर्ट के भी अहकामात हैं, विल थिंग्स इम्प्रूव सर? राइट, अली जफर साहब की तरफ मैं आती हूँ दोबारा, उनकी तरफ मैं दोबारा रुख करती हूँ ताकि बात उनसे हम इस पे जवाब हासिल कर सकें, क्योंकि कॉल उनसे ड्रॉप हो गई है। मोहसिन साहब से अगर पूछ लें, मोहसिन साहब आप फरमाइएगा इसका, आपकी तरफ जवाब, आपका इस पे तज्जिया पहले आ जाए। मोना, जैसे बलोच साहब ने बात की, बेसिकली इसमें सबसे बड़ा फॉल्ट जो है वो कराची के लोगों का है। अगर वो ये समझें कि हम उन्होंने किस लीडरशिप को और अपने वोट की उनको अहमियत का अंदाजा हो, इसमें सब लोग इन्वॉल्व हैं। इसमें पीपल्स पार्टी भी उतनी गुनाहगार है जितनी एमक्यूएम है और जितनी अब पीटीआई भी शामिल है। पीटीआई ने भी बहुत से वोट वहां से लिए, पीपल्स पार्टी सिंध की पार्टी है, उन्होंने भी वोट लिए, 12 साल से प्रोविंस की गवर्नमेंट चला रहे हैं। एमक्यूएम ने
بہت عرصہ وہاں پہ دادا گیری بھی کی، ووٹ بھی لیے، اور ان کے پاس بھی نہیں جو ہے وہ میونسپیلٹی کی ساری اجازتداری ان کے پاس ہے۔ مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ کوئی شخص اگر اپنی رسپانسبلٹی نہیں سمجھے گا تو یہ کام کیسے ہوگا؟ اب آپ دیکھیے 12 سال سے گورنمنٹ ہو اور آپ پھر اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے آتے ساتھ محسن صاحب مجھے ذرا اجازت دیجیے گا، آپ کا جو ڈسکلیمر ہے اس پہ بڑا واضح طور پر آ گیا ہے، میں آپ کی تجزیے کی طرف دوبارہ آؤں گی تاکہ آپ مکمل کریں، لیکن بیرسٹر صاحب ٹو یو سر، یہ آپ سے ابھی بھی سندھ حکومت گلہ کر رہی ہے کہ آپ نے فائنینشیل کمٹمنٹس بطور وفاقی حکومت پورے نہیں کیے، تو وہ کیسے پھر امپاور کریں گے بلدیاتی حکومتوں کو؟ اور ریاستی اداروں کا فوکس کیا اب کوئی معاملات حل کر پائے گا یہ کراچی کے جو دہائیوں سے چلے آ رہے ہیں بیرسٹر صاحب؟ جی جس طرح میں کہہ رہا تھا جب کٹ گئی آواز پہلے، جی میں آئی کوڈنٹ ہیئر یو سر۔ اس طرح ہے کہ جب ڈیزاسٹر ہو اس طرح کا، اس قسم کا ایک طوفانی آفت آ جائے، تو پھر سارے جو ادارے ہوتے ہیں، یہ دنیا کا اصول ہے، یہ ہر قوم کا اصول ہے کہ جو سینٹر ہے، پروونس ہے، لوکل باڈیز ہیں، آرم فورسز ہیں، جو ادارہ جو انسٹیٹیوشن ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے، وہ سب پھر ایک پیج پہ ہوتے ہیں، ایک ہی ان کا مقصد ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ اس ڈیزاسٹر سے نجات لوگوں کو دلائی ہے۔ کریکٹ۔ وہ اب ہو گیا ہے، بارشیں اب کم ہو گئی اور وہ جو تکلیف تھی وہ تھوڑی کم، اس میں کمی آئی، تو اب ہم نے فیوچر کی طرف دیکھنا ہے، مستقبل کی طرف دیکھنا ہے، اور اس کے لیے مستقبل میں کیا ہونا چاہیے اس کو دیکھنے کے لیے پہلے آپ ماضی کی طرف نظر دوڑاتے ہیں، اور ماضی میں آپ نے دیکھا کہ جب آج تک جب بھی ہماری جمہوری حکومتیں آئی ہیں تو انہوں نے لوکل باڈیز، جو کہ ایک بیسک سٹرکچر ہوتا ہے ہر جمہوریت کا، جس کا کام ہوتا ہے یہ ساری چیزیں ٹھیک کرنا ایک شہر کی، لوکل باڈی الیکشن کی طرف کبھی غور نہیں کیا گیا، اور لوکل باڈیز کو ہمیشہ صوبائی حکومتیں جو تھیں وہ اپنا دشمن سمجھتی رہیں، تو اس سے یہ ہوتا رہا کہ یا تو جو صوبائی حکومت تھی وہ الیکشن ہی نہیں کراتی تھی تاکہ وہ جو ایم پی ایز ہے وہی فنڈز آئیں وہ وہی استعمال کریں، یا وہ جب بنا بھی دیتے تھے، اگر الیکشن ہو بھی جاتے تھے اور ایک لوکل باڈی آ بھی جاتی تھی تو صوبے جو تھے وہ کبھی فنڈز نہیں دیتے تھے، وہ ایسے قوانین بناتے تھے کہ وہ فنڈز نہ دیں لوکل باڈیز کو، زیادہ تر فنڈز اپنے پاس رکھیں، اس لیے وہ جو لوکل باڈیز تھی وہ کبھی کام نہ کریں۔ اپروو ہوا بھائی لوکل باڈیز ایکٹ 2013 سندھ اسمبلی نے 2013 میں اپروو کیا ہوا ہے، تو آپ کو اگر غور کریں اس 2013 کے ایکٹ پہ تو اس میں آپ یہ دیکھیں گی، کیونکہ میں نے تو اس کو کافی پڑھا ہے، بلکہ میں نے ایک پی ٹی آئی کی طرف سے ایک پٹیشن بھی فائل کی ہوئی ہے سپریم کورٹ میں، جس کی سماعت بڑی جلد ہوگی۔ اس اگر ایکٹ کو آپ پڑھیں، اس قانون کو پڑھیں، تو اس میں آپ کو صاف نظر آ جائے گا کہ جو جتنے اہم کام ہیں، اور اس میں سب سے اہم کام ہوتا ہے کہ کتنے فائنینسز گارنٹی کرنے ہیں، کتنے پیسے دینے ہیں لوکل باڈیز کو، وہ سارا کا سارا اختیار صوبوں نے رہے۔ رائٹ، اچھا ٹھیک ہے۔ چیلنج اس بیسس پہ کیا ہے سپریم کورٹ نے کہ آپ جب تک پیسے نہیں دیں گے یا آپ ایسے قانون نہیں بنائیں گے کہ گارنٹی طریقے سے لوکل باڈیز کو نہ ملے، تب تک لوکل باڈیز اپنا کام نہیں کر سکیں گی اور ایک شہر کا حال برے سے برا ہوتا جائے گا۔ تو اب آپ نے فیوچر کی بات پوچھی کہ یہ تو ماضی سے بتایا میں نے، اب ضروری یہ ہے فیوچر میں کہ امیڈیٹلی تو ہم سینٹر، پروونس اور لوکل باڈیز کو مل کے، جو الیکٹڈ ممبرز ہیں ان کو مل کے ایک جو فیوچر پلاننگ کر لیں، اس میں سرمایہ بہت چاہیے۔ مثلا آپ نے ساری کراچی کی جو ڈرینیجز ہیں وہ ٹھیک کرنے ہیں، جو لوگ جن کو ہٹانا ہے ان کو کسی نہ کسی طرح آپ نے بسانا بھی ہے کسی اور جگہ پہ، اس پہ بھی پیسے خرچ کرنے ہیں۔ تو یہ سارے جب کام آپ کریں گے، لیکن اس کے بعد آپ نیکسٹ اسٹیپ کرنی چاہیے آپ کو یہ کہ قانون لوکل باڈیز کا تبدیل کریں، لوکل باڈیز کو امپاور کریں، یہ محنت پورے پاکستان میں ہونا ضروری ہے تاکہ وہ کل کو اس کی مینٹیننس بھی ہو سکے۔ یعنی کہ جو بیسکلی ایکٹ ہے اسی میں اٹ سیلف گنجائش بہت پائی جا رہی ہے ویو آف بیرسٹر صاحب لیگلی اسپیکنگ، اور وہ کہہ رہے ہیں، وہ چیلنج بھی کر چکے ہیں اس چیز کو، حتیٰ یہ کہ صابر صاحب کا تو اس پہ گلہ آیا ہے۔ محسن صاحب اب آپ ذرا بہتر پوزیشن میں ہیں کہ آپ اینالائز کریں، آپ نے دونوں کو سنا، بتائیے گا کس کا گلہ حق بجانب ہے اور کس کا نہیں ہے، اور ریاستی اداروں کے بغیر کیا یہ کاوش ممکن ہو سکتی تھی آپ کے خیال میں؟
وہ نا میں جیسے کہہ رہا تھا کہ مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ کراچی کی جو آج صورتحال ہے اس میں ہم سب لوگ اور کراچی والے لوگ شامل ہیں. اس میں اگر آپ کسی کو سنگل آؤٹ کریں کہ جی پیپلز پارٹی نے یہ کیا، اس میں سب شامل ہیں. پلاننگ کا فقدان تھا، ہر شخص نے اس بگاڑ میں حصہ لیا انکلوڈنگ جو کراچی کے شہری ہیں. کس نے ان کو کہا کہ آپ سارے نالوں پہ چائنا کٹنگ کر کے اپنے گھر بنا لیں؟ کس نے کہا کہ آپ کچرا اس طریقے سے پھینکیں؟ آپ ووٹ دیتے ہیں، آپ کی بھی کچھ ذمہ داری ہے، آپ بھی اس شہر کے باسی ہیں، آپ کو بھی صفائی کا خیال کرنا ہے. آپ نے اچھے انداز میں اچھے لوگوں کو ووٹ دینا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ خالی اگر آپ صوبائی گورنمنٹ کو دیکھ لیں تو وہ یہ سارے کام نہیں کر سکتی، اس کو بھی فیڈرل گورنمنٹ کی مدد چاہیے. اور کراچی ایک ایسا صوبہ اور ایسا صوبے کا شہر ہے جو کہ پورے پاکستان کا ٹرینڈ سیٹر ہے، بزنس کمیونٹی کا ہب ہے. اگر کراچی اپسیٹ ہوتا ہے تو آپ کی پوری اکانومی اپسیٹ ہوتی ہے. اس میں تو کسی کو کہنا جی آپ کرو یا میں کروں، اس میں سب شامل ہیں، ہم سب کو کرنا چاہیے. اور مجھے یقین کریں ذاتی طور پر بڑا دکھ ہوا جو کراچی کے حالات دیکھے. میں بلکہ اپنی وائف کے ساتھ بیٹھا ہوں، کہہ رہی تھی شکر ہے ہم کراچی میں نہیں رہتے. صحیح بات ہے، ہر کسی کے یہ تاثرات ہیں. جی کراچی کے مسائل ہیں لوگوں کے گھروں میں جو ان کی پراپرٹیز کو ڈیمیج ہوا، یہ بڑی متضع لگتی ہے گھر کو بنانے میں اور ساری چیزیں. اس میں لہٰذا اب اگر یہ سارے لوگ ایک پیج پہ ہیں تو انہوں نے کسی کراچی والے پہ یا پاکستان پہ احسان نہیں کیا. ان کو چاہیے پلان کر کے فیوچر کے لیے کوئی ایسا ڈیزاسٹر نہ ہو جو اب ہوا ہے. اور اس ڈیزاسٹر کے علاوہ بھی کراچی کے بہت مسائل تھے. شکر ہے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تھوڑی بہتر ہوئی، کراچی والوں نے سکھ کا سانس لیا. اب جو ان کے الیکٹریسٹی کے سوئچ جو کہ مسائل ہیں پانی کے اور یہ جو ڈرینیج سسٹم ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں وار فوٹنگ پہ پیسے ریلیز کرنے چاہیے فیڈرل گورنمنٹ کو. اور پرائم منسٹر صاحب نے آج سے 1 سال 1.5 سال پہلے اعلان کیا تھا کراچی پیکج کا. میرا نہیں خیال اس 25 ارب روپے میں سے 1 ارب روپیہ بھی ان کو دیا ہوگا کراچی والوں کو یا صوبائی گورنمنٹ کو. اور جب سے آئے ہیں جو تلخی ہے بٹوین پیپلز پارٹی سندھ گورنمنٹ اور پی ٹی آئی کی، میں سمجھتا ہوں وہ اس سر وہ معاملات بہتر نہیں ہوئے. اب تو تھوڑا پھر بھی اچھے الفاظ میں دونوں ایک دوسرے کو یاد کرتے ہیں. اب تو دیکھیں نا، اب تو دنیا کو ترس آ رہا ہے کراچی والوں پہ. اب بھی اگر آپ نے اختلاف ختم نہیں کرنا تو کس نے کرنا ہے؟ ہم مدد یہ کراچی والے جا کے امریکہ سے مدد مانگیں گے؟ فیڈرل گورنمنٹ بڑی گورنمنٹ ہے، اس کو تھوڑا سا دل بڑا کرنا چاہیے. صوبائی گورنمنٹ کے پاس اتنے ذرائع نہیں ہیں. آپ نے دیکھیے ابھی بھی ان کے بجٹ میں 200-250 ارب روپے کا خط لگایا. ایسے ڈیزاسٹر میں کوئی اکیلی گورنمنٹ مدد نہیں کر سکتی عوام کا. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بارشیں بھی زیادہ ہوئی ہیں، مسئلہ بھی زیادہ ہوا ہے. لیکن اس میں دل بڑا کر کے کراچی کے لوگوں کو اس مسائل سے نکالیں، بھیا اس کے کیا پارٹی بازی میں پڑے رہے. ٹھیک ہے، محسن صاحب کا بڑا واضح خیال ہے کہ اس میں میرا تیرا اور یہ ساری چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اور واقعی ایسا لگتا ہے کہ اب اس کے علاوہ دوسرا حل نہیں ہے اور کچھ حد تک کچھ لیولز پر یہ ریئلائزیشن یقیناً موجود ہے. دوسرے ٹاپک کی طرف ناظرین کوئکلی رخ کرتے ہیں. اب سپریم کورٹ کی طرف سے جو سندھ ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ تھا اور جو تمام جو شوگر مل اونرز ہیں جنہوں نے رخ کیا تھا، ہر تقریباً ہائی کورٹ کا ہی رخ کر چکے تھے. اور سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے جو نل اینڈ وائڈ قرار دیا گیا تھا شوگر انکوائری رپورٹ کو، وہاں پر یہ فیصلہ خصوصی طور پر سندھ ہائی کورٹ کا چیلنج کیا وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ میں. اور پھر سپریم کورٹ نے آج جب اس پہ ہیئرنگ کی ہے تو فی الحال وقتی طور پر اس کو سیٹ اسائیڈ کیا ہے سندھ ہائی کورٹ کے اس کیس کو. لیکن اب بات یہ ہے کہ جو قانونی گلچز ہیں تمام مل کر اس میں ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں. خواہ جن کے رپورٹ میں نام شائع ہوئے ہیں جو پبلک کی گئی ہے اس میں ہر تقریباً جماعت کا تعلق ہے، پی ٹی آئی سے تعلق ہو، نون لیگ سے ہو، پیپلز پارٹی سے ہو، قاف لیگ سے ہو. تمام ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اب ان معاملات پر ایٹ لیسٹ اتنا ان سب میں کنسنسس ہے اور یکجہتی ہے کہ کوئی قانونی شق ایسی تلاش کی جائے جس سے کہ کوئی بچاؤ ممکن ہو پائے. ایسے میں ناظرین احتساب سے جو بچنے کے لیے قانونی چارہ جوئی ڈھونڈنے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے، کیا وہ جو بات ہے وہ شوگر مافیا جن کو کہا جا رہا ہے ان کی طرف سے یہ کوشش کامیاب ہوگی یا پھر یہ بات ہے کہ اس سے بچنے کے لیے جو رائے فرار اختیار کرنے کی کوشش ہے وہ ناکام ہوگی، جو کہ وفاقی حکومت بڑا اس پہ ایک اسٹرانگ موقف لگ سکتی ہے. اور وفاقی حکومت کے لیے اس کا جو ایک جسے کہتے ہیں ایک اونس ہے وہ بھی بڑا زیادہ ہے، کیونکہ انہوں نے احتساب کے نعرے سے پاکستان تحریک انصاف کا جو پورا
جو منشور ہے ایک سیل جماعت کا وہ اسٹیبلش ہوا ہے. بیرسٹر علی ظفر صاحب، اس سے آپ کا آغاز، آپ سے پہلے اس کا شروع کرتے ہیں اس موضوع پہ. بتائیے گا سر، یہ جو قانونی گلچز ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے تمام شوگر مافیا اور یہ جو جتنے اونرز ہیں ان کی طرف سے، آپ کو لگتا ہے کوئی یہ کامیاب ہوگی یہ ساری کوشش، یا پھر آپ اپنی کوشش میں کامیاب ہوں گے جیسے وفاقی حکومت نے چیلنج کر رکھا ہے اور سپریم کورٹ نے آج اس کو ہیئر کیا ہے باقاعدہ طور پر؟ کیا مزید قانونی گنجائش ہے اگر آپ سمجھتے ہیں جس کے ذریعے بچا جا سکتا ہے ان کی طرف سے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ پاسبل نہیں ہوگا، اب ان کی طرف گھیرا تنگ ہے؟ دیکھیں، اگر آپ بیک گراؤنڈ میں جائیں تو جب یہ شوگر کرائسس ہوا، چینی کا جب ایشو بنا، تو حکومت نے بڑا کلیئر فیصلہ کیا کہ ہم اس کی تہہ تک پہنچنا چاہتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے، تاکہ ہم مستقبل میں بھی اس کو ٹھیک کر سکیں اور روک سکیں، دوبارہ ایسا نہ ہو، اور جنہوں نے یہ کیا ہے ان کو بھی ہم پروسیکیوٹ کر سکیں، سزائیں دے سکیں یا قانونی کارروائی کر سکیں ان کے خلاف. تو وفاق نے بالکل ایک درست بات کہی، بجائے یہ کہ ایک دم جمپ کر کے کسی کو سزائیں دینے پہ چلے جائیں. ایک کمیشن بنائی اور کمیشن کو کہا کہ آپ انویسٹیگیٹ کریں، اور انویسٹیگیشن کرنے کے بعد، تحقیقات کرنے کے بعد جو بھی آپ کی رپورٹ ہے وہ شائع کریں تاکہ ہم آگے مزید اس پہ کارروائی کر سکیں. تو جب وہ رپورٹ آ گئی، ہونا یہ چاہیے تھا کہ شوگر جو لوگ جن کے خلاف یہ رپورٹ آئی تھی وہ پھر انتظار کرتے کہ کیا قانونی کارروائی کرتی ہے حکومت، اور اس کے بعد اس قانونی کارروائی میں ان کا حق ہے کہ وہ جا کے اپنا موقف پیش کریں اور اپنی صفائی پیش کریں، اور پھر جس عدالت میں بھی وہ معاملہ جاتا ہے وہ اس میں عدالت پھر فیصلہ کرے. لیکن انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے اس کمیشن کی رپورٹ کو ہی چیلنج کر دیا اور یہ کہا کہ آپ اس رپورٹ کے اوپر کوئی کارروائی ہی نہیں کر سکتے. جی. تو آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی اور اب سپریم کورٹ نے بھی ایک طرح سے اپنی یہ فیصلے کیے ہیں. ابھی سپریم کورٹ نے فائنل فیصلہ نہیں کیا، لیکن وہ جس طرح سسپینڈ کیا ہے اس کی انڈیکیشن یہ ملتی ہے، اشارہ یہ ملتا ہے کہ سپریم کورٹ بھی اس ویو کا ہے کہ آپ کمیشن کی رپورٹ کو چیلنج نہیں کر سکتے. آپ جا کے اگر آپ کے خلاف کمیشن کی رپورٹ کی بنا پہ کوئی کارروائی شروع ہوئی ہے، چاہے وہ ایف بی آر میں ہو، چاہے وہ نیب کے کسی عدالت میں ہو، یا چاہے کسی اور انویسٹیگیٹنگ ایجنسی یا عدالت میں ہو، آپ جا کے عدالت میں اپنی صفائی پیش کریں. اور اگر آپ نے کوئی غلطی نہیں کی یا کوئی جرم نہیں کیا تو آپ کو اس کی سزا نہیں ملے گی، اگر آپ نے کیا تو آپ کو سزا ملے گی. اچھا بیرسٹر صاحب، اتنا اور فرما دیں کہ یہ چینی تو اس وقت اگر جو کنزیومر لیول پر بات کریں تو 100 روپے سے زائد پر کے جی ابھی بھی مل رہی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ جب تک یہ کارروائی نہیں ہوگی، یہ جو نرخ ہیں چینی کے ایک عام عوام کے لیول پر یہ قابو میں نہیں آئیں گے؟ اس کا کوئی کارروائی سے تعلق ہے؟ کیونکہ چینی کی قیمت ابھی بھی ایز وی اسپیک قابو نہیں پا سکے ہیں اس فینومینن پر. اب جی دیکھیں، اس پہ یہ بہت ایک جس طرح آپ نے پہلے بھی لفظ استعمال کیا مافیا کا، لگتا یہ ہے کہ یہ کوئی کارٹل ہے اس قسم کا جو کہ جو قیمت ہے چینی کی اس کو اوپر نیچے کر سکتا ہے، اور ان کے اتنے ایکسپرٹیز ہے کہ اس چیز کو روکنے میں ابھی تک حکومت جو ہے وہ ناکام رہی ہے. اس لیے ضروری یہ ہے کہ تھوڑا یہ کارروائی جو ہے، جو انویسٹیگیشن ہے کمیشن کے بعد جو عدالتوں میں جانا ہے، سزائیں دینی ہے، یہ اپنی اینڈ تک پہنچے تاکہ فیوچر میں یہ نہ ہو سکے. اس وقت فی الحال یہی لگتا ہے جس طرح قیمت کی پرائسز بڑھ رہے ہیں، امپریشن یہی ملتا ہے جس طرح کہ یہی جو کارٹل ہے وہ پرائسز آگے بڑھا رہا ہے. صحیح، رائٹ، یعنی کہ بالکل آپ کو بھی یہی امپریشن مل رہا ہے. محسن صاحب، آپ کا کیا خیال ہے؟ پرائس مینیپولیٹ کرنا یہ تو پھر بڑا طاقتور قسم کا کارٹل ہے کہ ان کے خلاف ایک طرف رپورٹ شائع ہو رہی ہے، قانونی طور پر سپریم کورٹ کے لیول تک معاملات چلے گئے ہیں، لیکن پھر بھی جو قیمتیں ہیں چینی کی اٹ سیلف وہ قابو نہیں آ پا رہی ہیں. اور قانونی طور پر آپ کو لگتا ہے یہ جو حربے ہیں یہ کامیاب ہوں گے ان کے حق میں، اس پورے مافیا کے اور یا اس سو کالڈ کارٹل کے جس کی طرف ہم الیجڈلی بات کر رہے ہیں اس وقت؟ مونا، میں تو آپ سے بھی اور علی ظفر صاحب سے کارٹل اور مافیا کے الفاظ کو میں مناسب نہیں سمجھتا. یہ بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں. بزنس مین جو ہے وہ پروفٹ کے لیے بزنس کرتا ہے، چیریٹی کے لیے نہیں کرتا.
اور دوسرا گورنمنٹ کا کوئی رائٹ نہیں ہے کہ گورنمنٹ پرائس کسی چیز کی فکس کرے. آپ دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ چینی کی پرائس بہت سپیڈ سے اوپر گئی، لیکن آپ باقی ارد گرد کی پرائسز کو دیکھیے. پیٹرول کی پرائس آپ نے کیسے بڑھائی، آپ نے الیکٹریسٹی کی پرائس کیسے بڑھائی گورنمنٹ نے، آپ نے گیس کی پرائسز 200% بڑھا دی. آپ کیسے کسی سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ پرائسز نیچے رکھیں یا اسی پرائس پہ آپ اپنا بزنس کریں؟ ایک بات. دوسری بات آ جاتی ہے کہ آپ اگر سمجھتے ہیں کہ آپ گورنمنٹ جو ہے وہ کسی بھی انڈسٹری کو، شوگر مافیا کو نہیں، آپ جیسے آپ نے کہا کسی کو بھی مافیا بنا کے انویسٹیگیٹ کرنا شروع کر دے تو یہ ملک کا بٹھا بیٹھ جائے گا. یہاں کوئی شخص انویسٹمنٹ نہیں کرے گا، آلریڈی کوئی نہیں کر رہا. اور یہاں سے جتنی بزنس کمیونٹی ہے اس کو یہاں نیب نہیں چھوڑ رہی، نہ ایف بی آر نہیں چھوڑ رہی. تو یہ ملک چلے گا کیسے؟ اس کو آپ رن کیسے کریں گے؟ آپ کے ریگولیٹری ادارے موجود ہیں ہر انڈسٹری کے لیے، ایس ای سی پی ہے، یہ پرائس کمپٹیشن کمیشن ہے، ان کو کام کرنے دیں. آپ فیڈرل گورنمنٹ اتنا زیادہ پریشر مت ڈالیں کہ لوگ اپنے بزنس بیچ کے اور اس ملک کو خیر آباد کہہ دیں. کافیوں نے کہہ بھی دی ہے. تو یہ چیزیں، اور دوسرا یہ ہر کسی کو نیگیٹو سمجھنا بزنس کمیونٹی کو، میں سمجھتا ہوں ان لوگوں کے ساتھ جاتی ہے. یہ چینل آپ کا وہ شوگر ملوں کے فیملی والے بھی دیکھ رہے ہوں گے جن کو آپ مافیا کہہ رہے ہیں، ان کے گھروں میں کیا گزر رہی ہوگی. اربوں روپے لگا کے ارب روپے کا ٹیکس دیتے ہیں وہ لوگ. تو میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو بزنس مینوں کو ایک اچھے انداز سے کرمنلز کی طرح ڈیل مت کریں. ہاں ان کی جو 19-20 میں کوئی ہے تو آپ کے ادارے موجود ہیں، ان کو کرنے دیں. آپ ان کی اتنی زیادہ اداروں کے پاس ایک گزارش سنیے گا، وہ تو اداروں کے پاس معاملہ تب جاتا نا جب مطلب یہ انکوائری رپورٹ تو ابھی صرف شائع ہوئی ہے، دس از جسٹ اے رپورٹ ایز آف ناؤ، لیکن یہ جانے تو دیں نا تحقیقاتی اداروں کے پاس. دیکھیں مونا، اس میں آپ کے جو ریگولیٹ کرنے والے ادارے ہیں وہ اتنے ویک ہیں. یہ پورے سسٹم کی غلطی ہے. آپ بزنس کمیونٹی کو بلیم نہیں کر سکتے کیونکہ ان اداروں میں ایسے لوگ بیٹھے ہیں. آپ اوبرا کو دیکھ لیجئے، نیپرا کو دیکھ لیجئے، یہ سارے ادارے تو انڈسٹری کے ساتھ مل جاتے ہیں. آپ ان کو ٹھیک کرنے کے بجائے آپ ڈائریکٹلی ان کے پیچھے پڑ جائیں تو مناسب نہیں ہے. میرا یہ مقصد ہے کہنے. اچھا، ریگولیٹری اداروں کی طرف جائیں اور پھر ان سے پوچھیں کہ یہ کیوں کیا گیا ہے، اور بزنسز کو ڈسکریج نہ کریں. ٹھیک ہے، فیئر انف، اسی لیے بنایا. صحیح ہے. جی صابر بلوچ صاحب، آپ کا کیا خیال ہے؟ اپوزیشن کی طرف سے تو یہ موقف آتا ہے، بارہا ہم نے سنا ہے کہ بزنسز کو فلرش کرنے دیں اور کاروبار کو نہ روکا جائے، لیکن یہ بھی تو اتفاق کریں نا سر کہ چینی ایک عام انسان کے لیے مہنگی ہے، ایک عام شخص کے لیے مہنگی ہے اور نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں مونا بھی بات یہ ہے کہ دیکھیں جو حکومتیں ہوتی ہیں، گورنمنٹ کا ایک اپنا کام ہے اور عدالتوں کا اپنا کام ہے. اگر کہیں سے کسی ادارے سے، حکومت سے یا کہیں سے بھی کوئی زیادتی کسی شخص کے ساتھ یا کسی ادارے کے ساتھ ہوتی ہے تو وہ انصاف کے اصول کے لیے وہ عدالتوں کو چلا جاتا ہے. اب مسئلہ یہ دیکھیں کہ جب یہ چینی کا جو آپ نے جس طرح ذکر کیا، چینی کا جب بحران آیا یہاں پر، تو وہ تو یعنی وہ انویسٹیگیشن سے پہلے بھی ان کے اپنے ہی لوگوں نے کہا کہ جی کہ ذمہ دار کون ہے، اور جن جن ذمہ داران کا تعین کیا گیا یا ان کی جو ان کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا تو وہ تو سب وہی لوگ تھے کہ جو عمران خان اور وزیر اعظم صاحب کے اپنے جو ہے نا دائیں بائیں بیٹھے ہوئے ہیں. انہی لوگوں پر چارجز تھے، وہی لوگ وزارتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہی لوگ حکومت کر رہے ہیں، انہی لوگوں کے یعنی وہی پرائسز بڑھا رہے ہیں، وہی پرائسز گھٹا رہے ہیں. وہ سارا کا سارا اگر مافیا کہیں گے، جو کچھ کہیں گے تو وہی لوگوں کی گورنمنٹ کے ساتھ. اب مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں آپ نے ہر چیز کورٹس پہ چھوڑ دی ہے. کورٹس جو ہے نا وہ کیا ہے امپلیمنٹ کرائے گا یعنی اپنے آرڈر کو. اگین جو ہے وہ تو گورنمنٹ کو کرنا ہے. اچھا، وہ ہر چیز آئیڈینٹیفائی ہونے کے بعد اور انویسٹیگیشن کے بعد، تمام چیزوں کے بعد اب آپ بتائیں کہ گورنمنٹ نے کیا ایکشن لیا، کس کے خلاف ایکشن لیا. وہ اس لیے کہ وہ اس اب تک بھی اسی یعنی تاک میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھئی اپنے لوگوں کو چھوڑ کے کہ کہیں نہ کہیں سے کوئی پروف پیپلز پارٹی کا یا کسی نون لیگ کے کسی بندے کا مل جائے تاکہ ہم سارا کا سارا ملبہ پھر اسی پہ ڈال دیں اور ان کو پھر سے جو ہے نا پولیٹیکل وکٹمائزیشن کر دیں. کوئی چارہ نہیں رہا نا صابر صاحب، اگر قانونی کارروائی کی طرف جایا جا چکا ہے. کراچی سب سے بڑا آپ نے جو بات پھر کیا کریں؟ سب سے بڑا پرابلم جو ہے نا وہ تو ضرور یہ ہے کہ جی کہ سڑکوں پہ روڈوں پہ ہر جگہ پانی ہے. سندھ گورنمنٹ نکالے، کوئی نکالے، فلانا نکالے. لیکن کراچی کا سب سے بڑا پرابلم بجلی کا بھی ہے.
अच्छा, अब बिजली देखो कैरेक्ट्रिक ने मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, यहाँ पर यानी 5-5, 6-6 दिन तक बिजली लोगों के घरों पे नहीं थी और अभी भी नहीं है बाद इलाके। अच्छा, और बहुत सारे इलाके क्लियर भी हैं और वो इसलिए वो उनको बिजली सप्लाई नहीं की जा रही। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज देखें आप कि उन्होंने 2 रुपए या 1.5 रुपए बढ़ा के जी निर्ख बढ़ गए, ये बात दुरुस्त है आपकी जी। अब ये अब आप ये फेडरल गवर्नमेंट का, अब आप देखें रवैया लोगों के साथ। कराची में हम कराची कहते रहते हैं, आप कराची करते रहते हैं। अब पर यूनिट बिजली का आज फिर 1.5 रुपए बढ़ा दिया। बिल्कुल। इसकी बुनियादी वजह यह है कि देखें इमरान ग्रुप वाले, वो आपको पता है कि उनका जो सीईओ जो है ना नकवी साहब, वो कितने वक्त तक जेल में पड़े रहे वहां पे आपके। अच्छा, और अभी तक लेकिन साबिर साहब इसका जवाब फरमा दें ताकि फिर मैं ब्रेक की तरफ बढ़ूं और तीसरे मौजू पे वापस आऊं। थोड़ी सी क्लैरिटी मुझे आपसे मिल जाए। अपने जो है ना आपको सर लगता है साबिर साहब ये जो क्योंकि पाकिस्तान में कुछ पूछने वाला नहीं और खास कराची में कोई पूछने वाला नहीं। इमरान खान साहब बेचारे को तो पता नहीं किसी चीज का। अच्छा भाई, तुम कराची के साबिर साहब एक इजाजत दीजिएगा मैं आपसे ताकि थोड़ी सी क्लैरिटी ले लूं, सिर्फ इतना फरमाए। आप चेयरमैन को कभी एक दिन फोन करके आपने उससे कोई राय ली है? सही हो गया साबिर साहब, ये आपका पॉइंट बड़ा वाज़ेह है, ठीक है, क्लियर है बिल्कुल कि कीमतें मजीद बढ़ गई हैं बिजली की, खासतौर पे कराचीइट्स के लिए इन मुश्किल तरीन हालात में। सिर्फ साबिर साहब इतना फरमा दें कि आपको लगता है कि ये जो, विद ऑल रिस्पेक्ट टू मोहसिन साहब, कि ये जो एलिजिडली शुगर कार्टेल्स या माफिया या जो इनको एलिगेशन है ये पूरा, ये लोग कोई कानूनी हरबे इख्तियार कर रहे हैं राह फरार इख्तियार करने के लिए, आपको ऐसा लगता है या नहीं लगता? मुख्तसरन फरमा दें फिर मैं ब्रेक पे बढ़ूं। वो ना बेसिकली बिजनेस कम्युनिटी के लोग जो हैं, मोहसिन साहब ये सॉरी मैंने इनसे अर्ज किया था ये साबिर साहब से। साबिर साहब इसका जवाब फरमा दें। मोहसिन साहब का तो मेरे पास क्लियर जवाब आ गया जी। साबिर साहब जी, कानूनी हरबे इख्तियार किए जा रहे हैं सर या नहीं किए जा रहे ये एलिजिडली शुगर माफिया और कार्टल्स की तरफ से बचने के लिए? भाई देखो, बात ये है कि ये सब कुछ इन्वेस्टिगेशन आने के बाद गवर्नमेंट को चाहिए था कि वो इसके खिलाफ एक्शन लेते हैं, ये छोड़ के नो मैटर जी कि वो उसके अपने लोग हैं या उनके अपने लोग नहीं। दुरुस्त। अच्छा, जाहिर है कि यहाँ पर लोग जो है ना चीजों को डिले करने के लिए इन्हीं लोगों ने कोर्ट। हाँ। अच्छा, एक बात हमारे मुल्क में तो 25-25 अगर एक मामला या कोई चीज कोर्ट तक पहुंच गई तो फिर आप भूल जाएंगे इस बात को कि आपकी जिंदगी में उस बात का फैसला हो जाए। सही हो गया साबिर साहब, आपका बड़ा क्लियर मौकफ आ गया। अलाउ मी, मैं एक ब्रेक की तरफ नाज़रीन बढ़ती हूँ, फिर उसके बाद ये जो बड़ी आज मच टॉक्ड अबाउट बैठक हुई है ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब पूरी पीपल्स पार्टी की क़यादत से, आसिफ अली ज़रदारी साहब और बिलावल साहब से मिले हैं। तीसरे मौजू पे स्टे विद अस। हरी भरी फसल और भरपूर झाड़ भी, बरटाको से चावल का हर दाना तवाना, दानेदार बरटाको जिससे न सिर्फ तने की सुंडियों का खात्मा बल्कि हरी भरी फसल और भरपूर झाड़ भी, बरटाको से चावल का हर दाना तवाना। फौरी खबर हो, राय या तज्जिए, डिजिटल दुनिया में आपके साथ साथ पीटीवी न्यूज की सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बढ़ती मकबूलियत, टॉक शोज, खसूसी रिपोर्ट्स और आगाही के पैगामात की फौरी रसानी के लिए पेश पीटीवी न्यूज ट्विटर अकाउंट पर 10 लाख फॉलोअर्स मुकम्मल। हम पर एतमाद करने और जुड़े रहने पर आपका शुक्रिया। पीटीवी न्यूज, दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम
वेलकम बैक नाजरीन, वहीं से रिज्यूम करते हुए क्विकली टू द थर्ड टॉपिक। बहुत बड़ी बैठक हुई है आज। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब ने कराची का रुख किया। उन्होंने एक अच्छा और पॉजिटिव ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि पॉलिटिक्स कैन वेट, लेकिन इस वक्त कराची को तमाम क़यादत की और तमाम जितने भी हेड्स हैं उनकी ज़रूरत है और तमाम लोगों को इस वक्त इस इशू पे इकट्ठे हो जाना चाहिए। इसके हवाले से आज हम बात करेंगे अपने तीसरे मौजू पे। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब जब कराची पहुंचे तो उन्होंने बाकायदा उनके, क्योंकि एजेंडा में भी ये शामिल था, तो उन्होंने मुलाकात भी की पीपल्स पार्टी की क़यादत से, यानी कि बिलावल भुट्टो साहब और आसिफ अली जरदारी साहब से वो प्राइमरीली मिले और मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी फिर दोनों जमातों की तरफ से हुई, जिसमें ओवरऑल एक 72 सालों का जो एक पूरा जो एक एनालिसिस था वो पेश किया गया कि 72 सालों में जमहूरियत के खिलाफ या जमहूरियत के हुस्न के खिलाफ जो कि अपोजिशन के मौक़िफ़ में है क्या चीजें हुई हैं और उन पे किस तरह से सुधार चाहिए। जमहूरियत ही इसका वाहिद हल है और इसमें यकीनन कोई शक भी नहीं है। लेकिन $1 मिलियन नाज़रीन सवाल ये है कि अब जब ये दोनों बड़ी जमातों के रहनुमा एक दफा फिर से मिले हैं, क्या इनके बीच में जो भी दरारें या फिर ओवरऑल स्पीकिंग, अगर अपनी हम अभी से पहले की जितनी हमारे मुल्क की सियासत देखें, जमहूरी अदवार खास तौर पर देखें, तो ये दो जमातें पोल्स अपार्ट रही हैं। क्या उम्मीद रखी जाए कि अब ये अपने दोनों डिफरेंसेस को सेट असाइड करके किसी मुश्तरका लाए अमल पर आ पाएंगे? क्योंकि बात यही की जाती है कि प्राइमरीली इनका जो मकसद है वो तो सेम है, हुकूमत के खिलाफ ये दोनों मुत्तफिक हैं, बल्कि छोटी जमातें भी मुत्तफिक हैं, लेकिन लाए अमल तय नहीं हो पा रहा। अब क्या ऐसी कोई उम्मीद रखी जाए कि लाए अमल तय हो पाएगा और जो ये पर्टिकुलर जो है मुलाकात, इसमें कोई साजगार साबित होगी या नहीं होगी? बाकायदा आगाज करते हुए मोहसिन साहब से इसका पहले आगाज कर लेते हैं। मोहसिन साहब आप फरमाइएगा। ओके, आई हैव टू गो टू अ क्विक ब्रेक नाज़रीन, वापस आते हैं, स्टे विद अस। हरी भरी फसल और भरपूर झाड़ भी, बट डाको से चावल का हर दाना तवाना। अवाम के वोट की ताकत अवामी नुमाइंदों को इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुंचा सकती है और अवाम की खातिर किए जाने वाले फैसलों के समरात अवाम तक पहुंचाना इन्हीं नुमाइंदों का फर्ज है। इन्हीं अवामी नुमाइंदों से पूछेंगे सवाल और करेंगे अवाम के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की बात, अवामी मसाइल के हल की बात, ऐवान से अवाम तक। देखिए हर सोमवार से जुमेरात रात 8:05 पर सिर्फ PTV न्यूज पर। खबरों के हजूम में सच की तलाश मुश्किल जरूर है, मगर नामुमकिन नहीं। मुल्की और गैर मुल्की हालात और वाक़यात को हम परखते हैं हर जाविये से और बिल आखिर ढूंढ लाते हैं सच को जो हक़ाइक़ पर मबनी होता है। देखिए प्रोग्राम सच के साथ सैयद मारूफ हसन के साथ। देखिए हर सोमवार से जुमेरात रात 10:05 पर सिर्फ PTV न्यूज पर। कसम है उस रब की, इन जालिमों को छुपने की कोई जगह नहीं मिलेगी। आप भाई का खून करोगे? अगर मेरी ताबेदारी ना की तो हाँ। मेरा ख्वाब है या हकीकत? आज के बाद हमारा मकसद काफिरों को जहन्नुम हासिल करना है। आप इस हाथ से चमचे भी नहीं पकड़ सकते, तलवार पकड़ना तो बहुत दूर की बात है। अर्तुगरुल चाहिए मुझे, अर्तुगरुल को मारना होगा। तुम जितने सख्त बनोगे उतने ही आसानी से टूट जाओगे। जो सिपाही अपनी तलवार तक ना संभाल सके, पूरी फौज की कमान कैसे संभालेगा वो? एक बहादुर की निगाह बुज़दिल की तलवार से ज्यादा तेज होती है। वेलकम बैक नाजरीन, वहीं से रिज्यूम करते हुए तीसरे मौजू की तरफ। और क्या $1 मिलियन सवाल के APC में कोई हालात साजगार इस मुलाकात के बाद हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे? मोहसिन साहब से इसका पहले जवाब जानते हैं। मोहसिन साहब, क्योंकि आप बतौर एनालिसिस आप इस चीज को बेहतर प्रेजेंट कर सकते हैं विद योर जर्नलिस्टिक पर्सपेक्टिव एज वेल, क्या उम्मीद रखी जाए कि कोई सियासी बदगुमानियां दूर हो पाएंगी और हालात साजगार होंगे?
بالکل مونا، دیکھیے آج شہباز شریف صاحب زرداری صاحب سے اور بلاول صاحب سے ملے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ گڈ جسچر ہے، اور وہ کراچی گئے ہیں تو اپوزیشن لیڈر بھی ہیں، ان کو ملنا چاہیے. اور یہ ملاقاتیں بہتری کی طرف ہی گامزن ہوتی ہیں. مقصد یہ ہے کہ اگر آپ پالیٹکس میں ذاتی گفتگو نہ کریں، کسی کے بارے میں اتنا زیادہ ذاتیات پہ آگے نہ چلے جائیں کہ کل آپ کو شرمندگی ہو. اور جو انہوں نے شہباز شریف صاحب نے زرداری صاحب کے بارے میں گفتگو کی ماضی میں، وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ آج شاید ان کو ہنٹ کر رہی ہوگی. باقی چینلز بھی وہ دکھا رہے تھے ان کی فوٹیجز. مقصد یہ ہے کہ یس، یہ پازیٹیو سٹیپ ہے. اپوزیشن کو اکٹھا ہونا چاہیے تاکہ گورنمنٹ کو صحیح معنی میں یہ لوگ گائیڈ کر سکیں یا اپوزیشن کر سکیں. جو گورنمنٹ کی تھوڑے بہت شارٹ فالز ہیں اس کو یہ پوائنٹ آؤٹ کریں. ان کو اسمبلیوں میں ہم نے، آپ نے، سب نے، پاکستانیوں نے ووٹ دے کے اس لیے نہیں بھیجا کہ آپ وہاں ذاتیات پہ گفتگو کریں اور ذاتی لڑائیاں کریں. اور جہاں تک اپوزیشن کا اکٹھا ہو کے اے پی سی کرنا ہے تو میں سمجھتا ہوں اگر اے پی سی کریں گے تو اس میں پازیٹیو چیزیں آئیں گی، نہ کہ صرف ان کا ایجنڈا یہ ہو کہ گورنمنٹ کو گرانا ہے. عوام کی بہتری کے لیے، عوام پاکستانیوں کی بہتری کے لیے سوچنا چاہیے. ہاں، اپوزیشن کا کام ہے کہ وہ گورنمنٹ کو مختلف کاموں پہ یا جو سمجھتے ہیں کہ مناسب نہیں ہے اس پہ پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں اور تنقید بھی کر سکتے ہیں، لیکن تنقید پازیٹیو پاکستان کے لیے ہونی چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ اپوزیشن اکٹھی ہوتی ہے، ملتی ہے، تو یہ بہتری کی طرف جائیں گے. صحیح ہے، یعنی پازیٹیو چیزوں کی طرف بھی جائے. اور یقیناً اس میں کوئی شک نہیں، کوئی شبہ نہیں کہ عوام کی طرف، عوام جو ہے وہ یقیناً اپنے عوامی نمائندوں کی طرف دیکھیں. بتائیے گا صابر صاحب، آپ کا کیا خیال ہے، یہ جو کلیکٹیو پرپز ہے آپ کا یہی ہے لارجر کانٹیکسٹ میں؟ کیونکہ آپ لوگوں نے بھی بار بار کہا ہے کہ آپ عوام کی فلاح اور بہتری کے لیے یہ تمام چیزیں کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے یہ الٹیمیٹ پرپز سرو ہو پائے گا؟ اور اصل سوال تو یہ ہے کہ اے پی سی کا انعقاد کیا ہو پائے گا یا نہیں ہو پائے گا؟ آپ نے تو کہا تھا عید کے فوری بعد ہوگی، لیکن ابھی تک کوئی نظر نہیں آ رہا دور دور تک معاملہ. سر صابر صاحب، لیکن بات ہے پارٹی اور مسلم لیگ نواز گروپ، یہ دونوں پاکستان کی سب سے بڑی ہیں، سب سے بڑی پارٹیاں ہیں. عوام کو نمائندگی کرتے ہیں، پاکستان میں حکومتیں کی ہیں اور پاکستان کے لوگوں کی خدمت کی ہے، اور اس وقت بھی پاکستان کے لوگ کی خدمت کر رہے ہیں. تو ظاہر ہے کہ یعنی یہ دو جماعتیں ملک کے مفاد میں اور عوام کے مفاد میں جب اکٹھے بیٹھتے ہیں تو ظاہر ہے کہ یہ یعنی جو سیاست ہوگی وہ تو ملک کی مفاد. یہ دوسری بات ہے کہ بہت ساری بدگمانیاں یعنی ان دونوں جماعتوں کے درمیان، ان کے لیڈران کے درمیان، ان کے رویوں کے جو رویے تھے، یعنی میں نام نہیں لینا چاہتا، سب جانتے ہیں، سب بچے موجود. آپ نے تھوڑا سا پوائنٹ آؤٹ تو کر دیا اس بات کو، لیکن یہ کہ یہ بڑی اچھی بات ہے کہ شہباز شریف صاحب تشریف لائے یہاں پر، ہماری قیادت سے ملا، ہماری قیادت جو ہے نا اس کو ویلکم کیا. اور انہوں نے دیکھیں، میں آپ کو ایک بنیادی بات یہ آپ سے عرض کر دوں کہ اگر کوئی گورنمنٹ ہو، اگر کوئی گورنمنٹ عوام کی گورنمنٹ ہو، ان کو عوامی سوجھ بوجھ ہو اور وہ ہر وہ فیصلے کرنے کے قابل ہو، لائق ہو کہ جو پاکستان اور عوام کے مفاد میں ہو، تو کسی کو ضرورت نہیں ہے کہ اس کے خلاف جو ہے نا اپوزیشن ہو یا کوئی بھی ہو تو وہ اپنی جگہ پہ بیٹھے گا اور اس کو وقت دے دے گا، ٹائم دے دے گا کہ بھائی آپ اپنے کام کریں. نہیں سر، وہ تو بات صحیح ہے، لیکن اپوزیشن تو کریں گے نا سر. بطور اپوزیشن تو آپ اپوزیشن کریں گے، یہ تو آبویسلی آپ کا مینڈیٹ ہے، آپ کو ووٹ ہی اس لیے دیا ہے. جی دیکھیں، میں وہی عرض کر رہا ہوں نا آپ کو، میں بیان کر رہا ہوں آپ کو کہ دیکھو اب یہ مجبور ہو گئے اور انہوں نے ہر فورم پہ اپنے اپنے پارٹیز کے فورم پہ پرائم منسٹر عمران خان کو ہمیشہ یہ ایشورنس دی کہ بھی کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کی مدد کے لیے تیار ہیں. لیکن انہوں نے سوائے کہ وہ جو ہے نا ونڈکٹیو بنے اور لوگوں کو جو ہے نا ہراسمنٹ پہنانے کے علاوہ، جیلوں میں ڈالنے کے علاوہ، اور اس کے علاوہ جو ہے نا کسی قسم روز ایک فیصلہ کر کے واپس لینے کے علاوہ کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ جس سے آپ کی ملک کی اور آپ کی فارن پالیسی پہ یا کسی چیز پہ آپ کی ملک کی نامداری پہ آپ کی نام اچھا پیدا ہو. تو یہ انٹرنیشنل لیول پہ کمٹمنٹ کر کے کمٹمنٹ واپس لے لینا، تو یہ سب چیزیں جو ایسی ہیں کہ اب تو ان بڑی پارٹیوں کو مجبوراً اکٹھا ہونا پڑتا ہے. صحیح ہو گیا، رائٹ. درمیان اب نہیں ہے، اگر چھوٹے موٹے اختلافات ہے وہ بھی ان کو جو ہے نا وہ درگزر کرنے پڑیں گے. ٹھیک ہے صابر صاحب، آپ کا بڑا واضح ویو آ گیا ہے کہ امید پازیٹیو ہی رکھی جائے اے پی سی کے انعقاد کے لیے بھی. بیرسٹر صاحب، آپ کو کچھ لگ رہا ہے بطور حکومت سر اور اپوزیشن کا حق ان کو دیتے ہوئے اپوزیشن کرنے کا،
आपको लगता है इन योर व्यू एज द गवर्नमेंट कि ये कोई एपीसी का इनेकाद हो पाएगा और ये कलेक्टिव कुछ अपने इश्यूज पर साथ हो पाएंगी दोनों जमातें? बैरिस्टर साहब। राइट, राब्ता फिर से एक दफा मेरा मुनक़ता हुआ है बैरिस्टर अली जफर से, उनसे मैं वरना उससे पूछती बतौर हुकूमत के क्या एग्जैक्टली स्ट्रैटेजी है जो कि आगे जाते हुए स्ट्रैटेजाइज की जा रही है। लेकिन मोहसिन साहब आपकी इस पे पॉजिटिव हैं, मुझे आई एम श्योर इजाजत टाइम से नहीं मिलेगी क्योंकि वक्त इतना नहीं है कि मैं बैरिस्टर साहब को रिकनेक्ट करके उनका दोबारा व्यू ले पाऊं, लेकिन नॉनदलेस मोहसिन साहब ओके, बैरिस्टर साहब इज विद अस अगेन। बैरिस्टर साहब फरमाइएगा प्लीज क्विकली, एपीसी के इनेकाद के लिए कोई उम्मीदें ब्राइट हुई हैं शहबाज शरीफ साहब की पीपल्स पार्टी की लीडरशिप से मुलाकात के बाद? बैरिस्टर साहब चले, राइट, बैरिस्टर साहब से नहीं मेरा राब्ता हो पा रहा है, ऑल्दो वी ट्राई टू रिकनेक्ट, लेकिन बड़ा वाज़े मौक़िफ़ के मोहसिन साहब भी ऑप्टिमिस्टिक हैं और यकीनन साबिर बलोच साहब को नहीं देना चाहते। जी साबिर साहब कुछ कह रहे हैं, हुकुम। बैरिस्टर साहब इस बात का जवाब नहीं देना चाहते। वो उनसे मेरा ख्याल है कॉल ही डिस्कनेक्ट हो गई है, लेकिन बिल्कुल मैं उनसे हम सब सुनना चाहते थे कि वो क्या इसका जवाब होता। लेकिन एपीसी के इनेकाद के लिए असल तो सर पार्टी आप है ना, आप हैं और नून लीग है, कि आप लोगों में अगर ये जो रंजिशें थी दूर हुई हैं और आप लोग किसी एपीसी के लिए इकट्ठा हो पाए। दैट विल बी ऑल नाज़रीन, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।